4GB नेटवर्क से ज्यादा 4G टावर्स के साथ पाकिस्तानी कौम का नंबर 1 नेटवर्क अब है सिर्फ Zong 4G। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। मैं हूं समीना राना। वक्त हुआ है न्यूज हेडलाइंस का। वजीरिस्तान हो या LOC पर फायरिंग, भारत को पाकिस्तान का अमन एक आंख नहीं भाता। भारत अफगानिस्तान में भी अमन नहीं चाहता। लद्दाख में रुसवाई पर सवालात उठ रहे हैं। बीजेपी सरकार बेपनाह दबाव में है। भारत की हरकतें नामुनासिब हैं। वज़ीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी। मोदी की क़यादत में भारत एक बदमाश रियासत बन चुका है। मोदी बदतरीन मुआशी और सियासी मसाइल से अपने अवाम की तवज्जो हटाने के लिए खित्ते में मुहिम जोई और अदम इस्तेहकाम पैदा कर रहा है। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का ट्वीट। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी लाइन ऑफ कंट्रोल पर फायरबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर शदीद एहतजाज रिकॉर्ड। 20 जून को LOC पर भारतीय फौज की फायरिंग से एक शहरी शहीद, 2 जख्मी हुए। भारत LOC और वर्किंग बाउंड्री पर शहरी आबादी को निशाना बना रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा। मकबूजा कश्मीर में भारत की रियासती दहशतगर्दी जारी। ताज़ा कार्रवाई के दौरान श्रीनगर में मजीद 3 कश्मीरी नौजवान शहीद। नौजवानों को पसवालपुरा में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान शहीद किया गया। इलाके में मोबाइल और इंटरनेट सर्विसेज मुअत्तल। भारतीयों ने मोदी को झूठा करार दे दिया। कभी नेपाल के हाथों पिसवाई और कभी लद्दाख में हुई खूब पिटाई। मोदी ने भारत को बना दिया मजाक। क्या इस दिन के लिए हमने कुर्बानियां दी? भारतीय फौजियों और शहरियों की दुहाई। हमें ये जानने की जरूरत है कि वादिये गुलवान में क्या हुआ। भारतीय सहाफी का चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत के नाम खुला खत। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान पाकिस्तान में 4,471 अफराद में वायरस की तस्दीक। तादाद 1,81,088 हो गई। मज़ीद 89 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 3,590 अफराद जान बहक, 71,458 सेहतयाब। विफाकी वजीर असद उमर की सरबराही में हुकूमती टीम का इस्लामाबाद के अस्पतालों का दौरा। जुलाई के आखिर तक 2,100 से ज्यादा ऑक्सीजन बेड्स का इजाफा करेंगे। हॉटस्पॉट इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन से वबा का फैलाव रोकने में मदद मिलेगी। असद उमर। दुनिया भर में कोरोना से मुतासर अफराद की तादाद 90,45,000 से तजावुज कर गई। 4,70,698 अमवात, 48,38,320 सेहतयाब। अमेरिका में मुतासर अफराद की तादाद 23,56,000, ब्राजील में 10,86,000, रूस में 5,84,000 और भारत में 4,26,000 से ज्यादा हो गई। अमेरिका में 1,22,000, ब्राजील में 50,000 से जायद जान की बाजी हार गए। पंजाब में सरकारी दफातर की नाकारा गाड़ियों, फर्नीचर और मशीनरी की नीलामी मुकम्मल। शफाफ तरीन नीलामी से 75 करोड़ रुपए से जायद के फंड सरकारी खजाने में जमा। हमारा ये इस्लाम दफातर को साफ और निज़ाम को शफाफ बनाने की उम्दा मिसाल है। डिविजनल कमिश्नर्स, डेप्यूटी कमिश्नर्स, महकमा पुलिस और दीगर इंतजामी महकमों में कवायद और ज़वाबित के मुताबिक नीलामी का अमल मुकम्मल किया गया है। सरदार उस्मान गुस्ताफ।
معروف عالم دین علامہ طالب جوہری کراچی میں انتقال کر گئے. وہ گزشتہ کئی روز سے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے. علامہ طالب جوہری نے طویل عرصے تک پی ٹی وی پر شام غریباں کی مجلس بھی پڑھی. وزیر اعظم عمران خان کا علامہ طالب جوہری کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار. اہل خانہ سے تعزیت، مرحوم کی مغفرت اور لواحقین کے لیے صبر جمیل کی دعا. ملک بھر میں 20,75,000 ایکڑ رقبے پر ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے آپریشن مکمل. 40 اضلاع کے متاثرہ علاقوں میں ٹڈی دل تلفی کی مہم میں 900 ٹیمیں شریک. آپریشن میں بہتر نتائج کے لیے آرمی کے ہیلی کاپٹرز بھی استعمال کیے جا رہے ہیں. نیشنل لوکسٹ کنٹرول سینٹر. اور اولمپک ڈے منانے کے لیے پاکستان باکسنگ فیڈریشن نے جاری آن لائن شیڈو باکسنگ ٹورنامنٹ کے مقابلوں کی تاریخ میں 1 دن کی توسیع کر دی. مقابلے 24 جون تک جاری رہیں گے. ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. سینئر صحافی زاہد فاروق ملک کی زیر ادارت جڑواں شہروں سے شائع ہونے والا پہلا مکمل مقامی اخبار روزنامہ میٹرو واچ، جس میں مقامی خبروں کے علاوہ شامل ہوتی ہیں تمام قومی اور بین الاقوامی خبریں. دورہ جدید کے تقاضوں کے عین مطابق اب تمام سوشل میڈیا ٹولز فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی دستیاب ہے. آج ہی اپنے ہاکر سے اپنی کاپی بک کروائیں یا وزٹ کریں www.metrowatch.com.ck. کسی بھی نیٹ ورک سے زیادہ 4G ٹاورز کے ساتھ پاکستانی قوم کا نمبر 1 نیٹ ورک اب ہے صرف زونگ 4G. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام نقطہ امتیاز. میں ہوں آپ کے ساتھ مشل بخاری اور پروگرام میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں امتیاز گل صاحب. ناظرین، پاکستان میں حکومت کوئی بھی ہو، وسائل کی تقسیم کا سوال یا اس کا رونا جو ہے وہ رویا جاتا ہے. ہمیشہ ہی اس کے اوپر بحث ہوتی رہتی ہے، اس پہ بات ہوتی رہتی ہے. ایک نقطہ جس پر وقتاً فوقتاً بات ہوتی رہتی ہے وہ خاص طور پہ جو ثوابدیدی فنڈز کا دیا جانا ہے وزرائے اعلیٰ کو یا وزیر اعظم کو یا دیگر اراکین کو، اس کے اوپر جو ہے وہ اعتراضات اٹھائے جاتے ہیں. ایک اعتراض اس پہ یہ ہے کہ اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا رہا ہے. یہ بھی کہا جاتا ہے کہ من پسند لوگوں کو نوازنے کے لیے جو ہے اس کا استعمال کیا جاتا ہے. تو پھر اس کا جو اصل طریقہ ہے وہ تو یہ ہے کہ صوبائی سطح پر جو فائنانس کمیشن ہے اس کا اجرا ہوتا ہے. اور ابھی گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری صاحب جو وقتاً فوقتاً تفریح طبع کا سامان جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، چاہے وہ ہلکے پھلکے انداز میں مخالفین کو نیوٹرلائز کرنا ہو، چاہے وہ عید کے چاند کے حوالے سے کوئی بات ہو، یا پھر اب کرونا کے بعد یہ جو وبا پھیلی ہے اس کے بعد سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی وزارت کی طرف سے جو سامان مہیا کیا جانا تھا اس کا معاملہ ہو، اس کے اوپر تو وہ کرتے ہیں. لیکن یہ جو معاملہ ہے اس کی بھی انہوں نے کچھ عرصہ پہلے نشاندہی کی تھی. ایک خط انہوں نے لکھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کو جس میں انہوں نے جو صوبائی فائنانس کمیشن ہے اس کے اجرا جو اب تک نہیں ہو سکا اس کے حوالے سے انہوں نے نشاندہی کی، جس کے اوپر نوٹس بھی لیا وزیر اعظم صاحب نے اور پنجاب حکومت کو اس پر آرڈرز بھی دیے گئے. لیکن یہ معاملہ جو ہے اس پہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے کیا، ذرا انہی سے بات کرتے ہیں. فواد چودھری صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. اچھا چلیں ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان سے رابطہ کریں اور ان سے بات کی جا سکے. چلیں جب تک بات نہیں ہوتی امتیاز صاحب میں چاہوں گی کہ ذرا آپ اس کے اوپر روشنی ڈالیں کہ جو ثوابدیدی فنڈز کا معاملہ ہے یہ آخر ایک تو یہ کہ اس کی ضرورت کیا ہے اور اس کا جو اصل طریقہ کار ہونا چاہیے، جو میکینزم ہونا چاہیے
وہ کیوں اختیار نہیں کیا جاتا؟ کیونکہ وزیر اعظم عمران خان صاحب اور ان کی جماعت جو ہے وہ تو حکومت میں آنے سے پہلے بھی اور اب بھی وہ بار بار جو بلدیاتی نظام ہے یا جو لوکل گورنمنٹ کا نظام ہے اس کے حوالے سے بات کرتے رہے ہیں، اور پھر جو اراکین منتخب ہو کے آتے ہیں ظاہر ہے ان کے علاقے کے لوگوں کی امیدیں انہی سے ہوتی ہیں. تو یہ فنڈز جو ہیں کیا ڈائریکٹ نہیں دیے جا سکتے؟ یہ ضروری ہے کہ وزرائے اعلیٰ کے ذریعے دیے جائیں؟ ثوابدیدی فنڈز یا ثوابدیدی اختیارات کا منبع اصل میں 1935 کا گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ تھا، جب ریاست برطانیہ کا گورنر جنرل اس علاقے کے سیاہ و سفید کا مالک تھا. ہر قسم کے اختیارات اس کو حاصل تھے، چاہے وہ وزیر اعلیٰ یا وزیروں کی تعیناتی تھی، دفاعی امور تھے، داخلہ امور تھے، یا پھر مالیاتی امور تھے. یعنی اس کی مرضی ہوتی تھی، وہ جس کو جہاں پہ اپوائنٹ کر دے، یا کسی کو اگر اس کی مرضی ہے تو کروڑہ روپے کسی ایک شہزادے کو، کسی ایک نواب کو دے دیتا تھا. اب جب پاکستان بنا 1947 میں، اس کے بعد کئی ثوابدیدی اختیارات اور اس کے ساتھ ثوابدیدی فنڈز کے اختیارات بھی وزیر اعظم یعنی چیف ایگزیکٹو کو منتقل ہو گئے. اس وقت گورنر جنرل تھے پہلے، لیکن آہستہ آہستہ بہت ساری اس کی جزیات تھیں جو ہماری حکومتوں نے قبول کی. اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ گزشتہ 40-50 برسوں کے دوران ان ثوابدیدی فنڈز کا خاص طور پہ جو کہ وزیر اعظم کو بھی حاصل ہوتے تھے، وزرائے اعلیٰ کو بھی حاصل ہوتے تھے، بڑا بے دریغ استعمال ہوا ہر حکومت میں، چاہے وہ ہمارے صدر ہوتے تھے یا وزیر اعظم یا وزرائے اعلیٰ. وہ اپنے اپنے حلقوں کو، حلقہ نیابت کو مضبوط کرنے کے لیے ان فنڈز کا استعمال کرتے رہے. اور دلچسپ بات یہ ہے کہ اسی نوعیت کا ایک کیس تھا 2011 میں بھارتی سپریم کورٹ کے سامنے آیا، جب اس وقت کے وزیر اعظم کے ثوابدیدی فنڈز کے اختیارات کو چیلنج کیا گیا تھا. تو اس وقت جو چیف جسٹس تھے بھارتی سپریم کورٹ کے، انہوں نے ایک دلچسپ فیصلہ دیا اور یہ کہا کہ کسی بھی جمہوری نظام حکومت میں ہم تصور نہیں کر سکتے ثوابدیدی اختیارات کا یا ایسے میکنزم کا جس کے تحت وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ اپنی مرضی سے کوئی عوامی فنڈز استعمال کر سکے، کیونکہ بنیادی مسئلہ ہوتا ہے پبلک فنڈز کا. اسی طرح پھر پاکستان کی سپریم کورٹ نے بھی 2013 میں اور بعد میں 2017-18 میں اس نوعیت فیصلے دیے، جہاں پہ یہ واضح کیا گیا کہ عوامی فنڈز کسی بھی طریقے سے وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم اپنی مرضی کے مطابق استعمال نہیں کر سکتا، اور اس کے لیے کوئی پارلیمانی طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے. مارچ میں میرا خیال ہے مارچ 2016 میں کوشش کی تھی پی ایم ایل این کی حکومت نے، بلکہ ایک اندرونی ان کی پارٹی کی میٹنگ ہوئی تھی، اور اس میں وزیر اعظم صاحب نے واضح کیا کہ آپ آئندہ انتخابات کی تیاری کریں، اور اس میں برانڈ نواز شریف آپ نے پروموٹ کرنا ہے. یعنی آئندہ انتخاب نواز شریف کا ہوگا، اور اس کے لیے ہم ہر پی ایم ایل این کے حلقے کو 1-1 ارب روپے دیں گے. تو اس طرح اس وقت جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام تھا اس میں سے کوئی 300 ارب روپے نکالے گئے تھے اپنے ایم این ایز اور ایم پی ایز کو دینے کے لیے. اور اسی پہ آپ اندازہ کریں کہ مارچ 2017 سے جولائی 2017 کے درمیان یا شاید 2016 تھا، وہ صرف 3 مہینوں میں تقریباً 74 ارب روپے نکالے گئے سالانہ پروگرام میں سے اپنے اپنے من پسند ایم این ایز اور ایم پی ایز کو دینے کے لیے. اسی پہ پھر سپریم کورٹ نے ایک نوٹس بھی لیا تھا، تشویش کا اظہار کیا تھا کہ 3 مہینے کے اندر اتنی سبک رفتاری کے ساتھ کس طرح یہ فنڈز نکال دیے گئے سرکاری خزانے سے. اور موجودہ وزیر اعظم جب آئے ہیں تو انہوں نے اگست ستمبر 2018 میں واضح کر دیا تھا کہ ان کے جو ثوابدیدی اختیارات ہیں فنڈز کی تقسیم کے حوالے سے وہ ختم کر رہے ہیں. سب سے بڑا سوال امتیاز صاحب یہی ہے نا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب تو حکومت میں آنے سے پہلے بھی سب سے زیادہ اس کے حوالے سے بات کرتے تھے کہ جو بلدیاتی نظام ہے، جو لوکل گورنمنٹ کا جو نظام ہے اس کو فعال ہونا چاہیے، اور یہ جو ہے یہ اختیارات تاکہ نچلی سطح تک جا سکے. اب جو فواد چودھری صاحب حالانکہ خود حکومت کا حصہ ہیں، انہوں نے جو یہ پوائنٹ ریز کیا ہے یہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ہے، لیکن اس کے بعد بھی ابھی تک اس کے اوپر کوئی خاص پیش رفت ہو تو نہیں سکی. جو آرٹیکل 140A ہے جس کے مطابق ہر صوبہ جو ہے وہ لوکل گورنمنٹ سسٹم کے تحت سیاسی، انتظامی اور مالی ذمہ داریاں جو ہے مقامی حکومتوں کو منتقل کر دیتا ہے، تو یہ اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہو پایا ابھی تک؟
وہ تو بڑا واضح ہے اور اس کا میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب نے ایک لحاظ سے خود ہی جواب دیا ہے کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں جی وہ بنیادی طور پہ اس میں دلچسپی نہیں رکھتی ہیں. ایک کلچر بنا ہوا ہے کہ تمام تر فنڈز ثوابدیدی اختیارات فنڈز کی تقسیم کے حوالے سے وہ وزیر اعلیٰ کے پاس اگر رہیں گے تو تب ہی وہ اپنی پارٹی کے ارکان کو صوبائی اسمبلی کے اور قومی اسمبلی کے ارکان کو کنٹرول کر سکیں گے. اب اسی وجہ سے ہمارے موجودہ وزیر اعظم بھی شاید وزراء اعلیٰ کے ثوابدیدی فنڈز کے اختیارات کو ختم نہیں کر پائے ہیں. حالانکہ اس حوالے سے بھارتی سپریم کورٹ پاکستان کی سپریم کورٹ کا بہت واضح موقف ہے کہ یہ ایک جمہوری نظام حکومت میں اس نوعیت کا کوئی بھی اختیار کسی بھی صوبائی یا مرکزی چیف ایگزیکٹو کے پاس نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، اور اگر ایسا نہیں ہوتا جب تک بلدیاتی نظام جو ہے وہ فعال نہیں ہوتا تو یہ جو سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ یہ ثوابدیدی فنڈ جو ہے وزراء اعلیٰ سے لے لیا جائے تو پھر کیا اور کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے؟ کیا ڈائریکٹ اراکین کو دیا جائے گا کہ وہ اپنے علاقوں میں جو ہے وہ کام کرائیں؟ کیونکہ لوگ تو انہی سے امید کرتے ہیں، ان کو ووٹ ہی اس لیے دیتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں یہ جو ہے ترقیاتی کام کرائیں گے. دیکھیے، ایم این اے یا ایم پی اے کوئی سڑکیں گلیاں بنانے کے لیے نہیں ہوتا، اس کے لیے پورا حکومت کا ایک نظام موجود ہے. البتہ یہ ہوتا ہے کہ سرکاری جو پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے اس میں فنڈز مختص ہو جاتے ہیں اور وہ پھر مقامی انتظامیہ کے ذریعے تقسیم کیے جاتے ہیں. لیکن جو آپ نے مقامی حکومتوں کے حوالے سے سوال کیا اس میں بلا شبہ حقیقت ہے کہ ہماری بڑی سیاسی جماعتیں اختیارات نچلی سطح پہ تفویض کرنے پہ بالکل آمادہ نہیں ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ دور حکومت میں جو سندھ میں پنجاب میں مقامی حکومتوں کے لیے انتخابات ہوئے تھے وہ بھی سپریم کورٹ کے کہنے پہ ہوئے تھے. اب پنجاب اور سندھ میں انتخابات تو ہو گئے لیکن ان کو اختیارات خاص طور پہ فنڈز مہیا نہیں کیے گئے. تو اس کے بغیر تو بالکل بے دست و پا ایک نظام تھا. یعنی کونسلر کے اور میئر کے اگر بیٹھنے کی جگہ نہیں ہے، اس کے پاس فنڈز نہیں ہیں، تو وہ اپنے حلقہ نیابت میں کام کیسے کروائے گا؟ کیونکہ لوکل گورنمنٹ کا کام بنیادی طور پہ ہوتا ہے علاقے کی سڑکیں، پانی، گیس، بجلی کے لیے انفراسٹرکچر کو اس کے لیے راہ ہموار کرنا اور چھوٹے موٹے تعمیراتی کام انفراسٹرکچر کے ہوتے ہیں. لیکن یہ ایک اچھی کوئی اشارہ نہیں ہے کہ جمہوری حکومتیں ہونے کے باوجود اختیارات جو ہیں وہ ابھی تک وزراء اعلیٰ کے پاس ہیں. اور مجھے یہ بتایا جا رہا ہے کہ فواد چودھری صاحب کو اگر ابھی آپ فون کر لیں تو شاید وہ ابھی لائن پہ موجود ہیں، تو پھر آپ ان سے سوال کیجئے. پروڈیوسر صاحب اگر فوری طور پہ یہ لائن میں لا لیں ان سے، وہ انتظار کر رہے ہیں. ہم بالکل کوشش کر رہے ہیں کہ فواد چودھری صاحب کا پوائنٹ آف ویو جو ہے وہ آ جائے، کیونکہ ظاہر ہے وہ حکومت کا بھی حصہ ہے اور حکومت کی طرف سے بھی پوائنٹ آف ویو وہ آ جائے گا، اور جو ان کا اپنا اعتراض تھا جو انہوں نے اٹھایا تھا وہ بھی ہم ان سے جاننا چاہیں گے کہ وہ اس معاملے میں کیا ان کا نیریٹو ہے اور وہ اس پہ کیا کہتے ہیں. لیکن امتیاز صاحب، اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ سامنے آتی ہے کہ جو خاص طور پہ انہوں نے اپنی ہی حکومت میں ہوتے ہوئے پنجاب گورنمنٹ کے حوالے سے کچھ جو ہے باتیں کی تھیں جب یہ بیان کا سامنے آیا تھا ثوابدیدی فنڈز کے حوالے سے. تو ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ کچھ اس طرح کی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے مجموعی طور پہ حکومت کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں یا پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے حوالے سے. تو ذرا اس پہ بھی اگر آپ کامنٹ کر دیں. دیکھیے، فواد صاحب خود ہی بتائیں گے کہ بنیادی محرک کیا تھا ان کے یہ مسئلہ اٹھانے کا. ہم امید کرتے ہیں کہ کال اگر مل جاتی ہے تو وہ بیان کر دیں گے. اس وقت فواد چودھری صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود ہیں. بہت شکریہ فواد صاحب، کافی دیر سے ہم کوشش کر رہے تھے کہ آپ سے بات ہو جائے. ہم بات کر رہے ہیں آپ کے اس بیان کی اور وہ جو آپ نے خط لکھا تھا وزیر اعظم عمران خان صاحب کو وزراء اعلیٰ کے ثوابدیدی فنڈز کے حوالے سے. آپ کی ایک بڑی رائے جو ہے وہ سامنے آئی تھی، تو ایک تو میں یہ جاننا چاہوں گی کہ آپ خود ذرا اس پہ روشنی ڈالیں کہ آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو ختم ہو جانا چاہیے، ان کی ضرورت نہیں ہے؟ نہیں، دیکھیے، سب سے پہلے تو آپ ذرا سسٹم دیکھیے. سسٹم یہ ہے کہ تمام فواد، آپ کو میری آواز آ رہی؟ جی، مجھے تو آپ کی آواز آ رہی ہے. آپ کو میری آواز آ رہی؟ جی جی جی، اب آ رہی ہے. جی فواد جی، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب سے پہلے تو ذرا سسٹم سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیا ہے. سسٹم یہ ہے کہ دیکھیے، سب سے پہلے وفاق کے پاس جو پیسے آتے ہیں جو اس وقت تقریباً 8,000 ارب.
8,000 अरब रुपए में से जो 58% पैसा है, बल्कि आप 60% समझें, ये पैसा चला जाता है सूबों को वापस। अब असल में जो आर्टिकल 140A है वो ये कहता है कि जो सूबों का पैसा होगा वो इजला में तकसीम होगा एक फॉर्मूले के हिसाब से। प्रॉब्लम ये हुई कि मुशर्रफ साहब ने जो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम यहाँ पे लगाया उसमें उन्होंने प्रोविंशियल डेवोल्यूशन कर दी डिस्ट्रिक्ट्स के ऊपर, लेकिन सेंटर से प्रोविंसेस को डेवोल्यूशन नहीं की। 18वीं तरमीम में जो डेवोल्यूशन है वो सेंटर से सूबों को कर दी, लेकिन सूबों ने डिस्ट्रिक्ट से इख्तियारात वापस ले लिए। अब ये एक एनॉमली हो गई है कि तमाम पैसा जो है वो जाके प्रोविंशियल हमारे हेडक्वार्टर्स है या कैपिटल्स है वहां पे फंस जाता है, और वहां से वो पैसा आगे डिस्ट्रिक्ट्स को उनके जो हिस्सा है उसके मुताबिक नहीं मिलता, जिसकी वजह से पूरे पाकिस्तान में हम देखते हैं कि जो परसेंटेज जब आप निकालेंगे तो कुछ शहर जो हैं उनको बेपनाह पैसा मिलता है और बाकियों को पैसा नहीं मिलता, जिसकी वजह से एक एनॉमली क्रिएट हो रही है पाकिस्तान। जी इम्तियाज साहब, आप कुछ पूछना चाहेंगे? फवाद हमारे साथ। जी मैं वही पूछना चाह रहा था कि इस तरह तो फवाद साहब अपने बहुत सारे जो सियासी साथी हैं अपनी जमात के भी, दूसरी जमातों के भी, उनको भी नाराज कर देंगे इस नौयत का मसला उठा के, जिसके साथ बहुत सारे लोगों के, हर एक के नहीं, बहुत सारे लोगों के माली मफादात भी जुड़े होते हैं। देखिए ये बात आपकी सही है, फ्रेंकली इसमें काफी जो है वो लोगों के मफादात तो जुड़े हुए हैं, लेकिन हकीकत ये है कि पाकिस्तान के लोगों का मफाद जो है वो नहीं जुड़ा हुआ। वो तो इससे जुड़ा हुआ है कि जो पाकिस्तान के इजला है, पाकिस्तान की तहसीलें हैं, उनको इक्विटेबल पैसा जाए। अब अगर मैं आपको यहाँ पे मिसाल देता हूँ, मिस्टर सिंध की अगर आप एक मिसाल लीजिए, गोटकी जो है वो सिंध का सबसे ज्यादा इस वक्त गैस प्रोड्यूस करने वाला जिला है, तो सबसे बड़ी जो रॉयल्टी है गैस के नाम के ऊपर सिंध को जाती है वो गोटकी के नाम पे जाती है। अगर आप इंसाफ का तकाजा तो ये था कि गोटकी जो है उसको पैरिस होना चाहिए था, इतना पैसा उसके नाम के ऊपर जा रहा है, बट हकीकत यह है कि गोटकी को तो 1 रुपया नहीं मिल रहा, तो वो पैसा सारा जो है वो इधर उधर जा रहा है। तो जब तक आपका ये एक सिस्टम जो प्रोविंशियल सिस्टम है उसको आप सही नहीं करेंगे, मेंड नहीं करेंगे, आप चीफ मिनिस्टर्स के हल्के जो है उनमें पैसों की स्पेंडिंग देखें किस तरह हो रही है। सो ये एक प्रॉब्लम किसी एक पार्टी का नहीं है, ये एक सिस्टम का प्रॉब्लम है, और प्रोविंशियल गवर्नेंस रिफॉर्म्स जो है उसके बगैर हम कभी भी पाकिस्तान को एक स्टेप फॉरवर्ड नहीं कर सकेंगे। और ये मेरा व्यू है, और मुझे बहुत इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक्चुअली जो बात की है ये एक्चुअली उसी से ही ड्रॉ मैं कर रहा हूँ। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ही हैज हिट द नेल ऑन द हेड जब कराची में उन्होंने ये कहा कि चीफ मिनिस्टर जो है वो डिक्टेटर बन गए हैं, और बिल्कुल उनकी बात जो थी पीएम साहब की वो बिल्कुल दुरुस्त थी, और वो बुनियादी सुकम की निशानदेही कर रहे थे सारे सिस्टम। लेकिन आप समझते हैं कि मौजूदा हालात में जो आप तजवीज पेश कर रहे हैं ये रिफॉर्म हो पाएगी? देखिए ये तो रिफॉर्म नहीं है, ये तो आर्टिकल 140A का मैंडेट है, और एक्चुअली हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट है उसका ये बुनियादी काम है कि वो आइन के ऊपर इन्फोर्समेंट कराए। अगर कोई सूबा इन्फोर्स नहीं कर रहा, मेरी अपनी राय में, जो मैं काबीना में भी कई दफा इसका इजहार कर चुका हूँ, असूली तौर के ऊपर काबीना को और हमारी वफाकी हुकूमत को चाहिए, और ये अभी NFC अवार्ड पे डिस्कशन शुरू होगी तो यकीनन तौर के ऊपर इनको चाहिए कि पैसों की ट्रांसफर मुंसलिक करें प्रोविंशियल फाइनेंस अवार्ड से। अगर प्रोविंशियल फाइनेंस अवार्ड सूबे नहीं करते उस सूबे को पैसे नहीं जाने चाहिए, क्योंकि अगर आपने इस तरह से, आप सिर्फ अंदाजा लगाइए कि एक शहबाज शरीफ साहब ने कुछ 1700 अरब रुपया पंजाब में खर्च कर दिया, इसी तरह से ये जो मुराद अली शाह साहब हैं और कायम अली शाह साहब, इन्होंने को 12 अरब रुपया दिन में खर्च कर दिया। तो आपने पैरेलली तो देखना है ना कितना खर्च किया, तो उसका नतीजा क्या निकला, वो नहीं निकला। तो इसका मतलब ये है कि आप पैसे जाया कर रहे हैं, और ये पैसे तो मेरे आपके पाकिस्तान के अवाम की अमानत है हुकूमत के पास, इस तरह से तो नहीं हो सकता। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया फवाद साहब, आपने हमें वक्त दिया। बिलाशुबा एक मुश्किल काम है, और फवाद साहब ने भी ये एतराफ़ किया कि इस नौयत के इक़दामात या ये जो प्रोविजन है उस पे अमल दरामद कोई आसान काम नहीं है, क्योंकि बहुत सारे सिस्टम के अंदर लोगों के मफादात, माली मफादात इससे जुड़े हुए हैं। अलबत्ता हमें उम्मीद रखनी चाहिए कि
आइंदा जो 2-2.5 बरस रह गए हैं इस हुकूमत के, उस दौरान तमाम जमातों को साथ लेके इस हवाले से कोई इत्तेफाक राय पैदा करें ताकि जो जमहूरियत की तरफ और ग्रास रूट लेवल पे जो जमहूरियत है उसकी तरफ पेशकदमी की जाए, ताकि लोकल गवर्नमेंट को हम फरोग दें और उसके जरिए आम लोगों के मसाइल हल करने का उन्हें मौका मिल सके। अच्छा इम्तियाज साहब, वैसे एक क्रेडिट तो हमें देना पड़ेगा फवाद चौधरी साहब को भी और गवर्नमेंट को भी, क्योंकि अमूमन हमने ये देखा कि गवर्नमेंट के अंदर रहते हुए लोग जो हैं वो अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसके ऊपर बात नहीं करते। ये बड़ी अच्छी और बड़ी खुशाइन बात है और बड़ी एक मुख्तलिफ चीज नजर आ रही है गवर्नमेंट में कि अंदर से भी अगर कोई चीज सही नहीं नजर आ रही तो उसके ऊपर तनकीद भी होती है, उसके ऊपर सवाल भी उठाए जाते हैं और उस पर बात होती है। तो इस पर अगर आप एक कॉमेंट कर दें फिर मुझे ब्रेक की तरफ जाना। जी बिलाशुबा, देखिए फवाद चौधरी साहब के माजी से कते नजर जो लोग उसके बारे में जो मर्जी कहते रहे, एक हकीकत है कि फवाद चौधरी साहब ने कोशिश की है, चंद बुनियादी उमूर उठा के चैलेंज किया उन्होंने स्टेटस को, यानी रूयत हिलाल कमेटी को बुनियादी तौर पे उन्होंने चैलेंज किया और फिर जो उन्होंने कहा वही कुछ हुआ और वो सारा साइंस की बुनियाद पे। तो गुज़िश्ता 35 बरसों से किसी ने ये हिम्मत नहीं की थी, फवाद चौधरी साहब ने ये हिम्मत कर ली। इसी तरह सवाबदीदी फंड्स वज़ीर आला के, उस पर भी कोई भी बात करने को तैयार नहीं है क्योंकि उसके साथ बहुत सारे लोगों का मफाद वाबस्ता होता है, लेकिन उन्होंने अपनी लोगों की मुखालफत मोल लेते हुए ये मसला उठाया है और उम्मीद ये करनी चाहिए कि इस नौयत इसी उनके साथ मजीद साथी इसी नौयत के बुनियादी मसाइल पे आवाज उठाएं ताकि गुड गवर्नेंस की यहाँ पे बेहतर से बेहतर मिसालें कायम हों। बिल्कुल सही। एक ब्रेक लेना नाज़िन हमें, और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो हम एक मुख्तसर सा मुआशी तकाबली जायजा पाकिस्तान और बांग्लादेश का आपके सामने रखेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट सवालात उठाएंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़िन, कुछ जिक्र करते हैं बांग्लादेश और पाकिस्तान के इक्तिसादी हालात का, क्योंकि अक्सर लोग जब बांग्लादेश की बात करते हैं तो बड़ी रश्क से जो इक्तिसादी आशारिये हैं या जो इंडिकेटर्स हैं उनको देखते हुए बड़ा रश्क जो है वो बांग्लादेश के ऊपर करते हैं और ये नजर आता है कि जैसे बांग्लादेश के जो 1971 में जब मशरकी पाकिस्तान अलग हुआ था तो जो उस वक्त हालात थे और उस वक्त पाकिस्तान बहुत बेहतर पोजीशन में था और बांग्लादेश जो है वो खासा कमजोर था, लेकिन अब जो सूरत हाल है 2018-2019 के जो आदाद शुमार हैं या इक्तिसादी अशारिये हैं उनको देखते हुए सूरत हाल खासी मुख्तलिफ है। कुछ आदाद शुमार जो है वो मैं आपको ये स्लाइड के थ्रू आप देख सकेंगे और मैं आपको बताती हूँ कि 1971 में क्या हालात थे बांग्लादेश के और पाकिस्तान के और अब 2018 और 19 में जो है वो क्या हालात हैं। तो अगर हम आबादी का तनासुब देखें तो पाकिस्तान की आबादी 1971 में 60 मिलियन थी, जबकि बांग्लादेश की आबादी जो है वो 65 मिलियन थी, यानी पाकिस्तान से ज्यादा थी। जबकि अब जो 2018 में जो पाकिस्तान की आबादी है 220 मिलियन, जबकि बांग्लादेश की आबादी 165 मिलियन है, यानी कि पाकिस्तान की आबादी जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ गई है और बांग्लादेश की आबादी इतनी ज्यादा उसके मुकाबले में जो है वो नहीं बढ़ी। इसी तरह एक्सपोर्ट्स अगर हम सामने रखें तो पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स जो है 1971 में 3.5 बिलियन थी, जबकि बांग्लादेश की 2 बिलियन थी और अब 2018 में ये जो एक्सपोर्ट्स हैं पाकिस्तान की 20 बिलियन है और बांग्लादेश की 40 बिलियन, यानी 2 गुना पाकिस्तान से इसमें इजाफा हो चुका है। इसी तरह से बांग्लादेश की जो करेंसी है 1971 में $1 जो है वो 4.76 रुपए, यानी पाकिस्तान में जो कीमत थी वो ये थी रुपए की, और बांग्लादेश का जो टका था वो 7.50 का था, जो कि अब इस वक्त 85 टका के बराबर $1 है और पाकिस्तानी जो रुपए हैं वो 156 रुपए के बराबर $1 है। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि रुपए की वैल्यू जो है वो कितनी गिर गई और जो बांग्लादेश का जो टका है उसकी वैल्यू अभी भी पाकिस्तान से बहुत बेहतर है। इसी तरह से नंबर ऑफ टैक्स पेयर्स अगर हम देखें तो 2018 में पाकिस्तान के सिर्फ 12 लाख हैं, जबकि बांग्लादेश के 31 लाख जो है वो इनकी तादाद है। इस तरह से एक्सटर्नल डेट जो है वो पाकिस्तान की 106 बिलियन जबकि बांग्लादेश की $33 बिलियन है और जो डेट पर कैपिटा है वो पाकिस्तान का 1,56,000 जबकि बांग्लादेश का
सिर्फ 35,000 टका है। तो ये आज़ाद शुमार देखते हुए इम्तियाज साहब, ये ऐसा क्या हुआ कि बांग्लादेश इस वक्त जो है वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया? अगर हम उसकी जो गारमेंट की जो इंडस्ट्री है उसको ही हम देख लें तो दुनिया में वो दूसरे नंबर पर इस वक्त पहुँच गया, और चाइना के साथ उसका जो है वो मुकाबला चाइना को चैलेंज कर रहा है, जबकि हमारी कॉटन की प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा होते हुए भी हमारी पैदावार इतनी ज़्यादा नहीं है। तो क्या वजह है इसकी? देखिए मिशेल, एक तो वजह यह कि हमारे यहाँ कपास की बरामद पे ज्यादा जोर था, क्योंकि बुनियादी तौर पे हमारे यहाँ हमारा जो जागीरदार है जी उसने कोई तवज्जो नहीं दी कि यहाँ पे टेक्सटाइल इंडस्ट्री को बढ़ावा दे और कपास बरामद करने की बजाय उसको यहीं पे प्रोसेस करके उसको कपड़े में तब्दील किया जाए। अब बांग्लादेश में का जहाँ तक ताल्लुक है, अब देखिए कि बिलाशुबा वहाँ पे तरक्की हुई है। वहाँ पे जिस तरह आपने बताया उनकी बरामदात में गैर मामूली इजाफा है, हमसे तकरीबन 2 गुना है। जी बिल्कुल। लेकिन हमें याद रखना चाहिए कि जब जहाँ तक आबादी का ताल्लुक है कि जब 1971 में सुकूत ढाका हुआ तो उसके बाद कोई 10 मिलियन के करीब हिंदू बंगाली थे, वो वहां से मगरबी बंगाल यानी भारत चले गए। इस तरह कई लाख बिहारी थे और उसमें मगरबी पाकिस्तान से गए हुए अफसरान भी शामिल थे, फौजी भी शामिल थे, वो भी पाकिस्तान वापस आ गए। यानी पाकिस्तान की एक तरफ से बांग्लादेश की आबादी में कमी हुई, दूसरी तरफ पाकिस्तान की आबादी में इजाफा हुआ। उसमें अफगान मुहाजिरीन भी आ गए थे 1980 में जब सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान पे कब्जा किया। तो उस वजह से आबादी में एक तनासुब जो है वो गैर मुतवाज़न हो गया। एक अलबत्ता अच्छी बात हुई कि बांग्लादेश में हुकूमतों ने मजहबी हलकों को साथ मिला के और पॉपुलेशन पे कंट्रोल करने की कोशिश की। दूसरी तरफ ये हुआ कि भारत के साथ तकरीबन 50 दरियाओं के पानी पे तनाज़ात के बावजूद वहाँ की वज़ीर आज़म हसीना वाजिद ने बिल्कुल एक बड़ा मुअद्दबाना रवैया अख्तियार कर रखा है भारत के साथ, और खारजा उमूर में, दिफाई उमूर में बिल्कुल उन्होंने समझे कि एक कॉलोनी के तौर पे बांग्लादेश को भारत के हवाले किया हुआ है। काफी भारत का वहाँ पे असर नफूज है वजारत दिफा में, वजारत खारजा में। तो यानी उनका सियासी तनाज़ा अपने भारत के साथ, सबसे बड़े पड़ोसी के साथ नहीं है। अवामी लीग की जो आला क़यादत है, दूसरी तरफ ये भी है कि वो भारत नवाज होने के साथ साथ हमें बताया जाता है, और ये पूरा इस पे लिटरेचर अवेलेबल है कि करप्ट भी है और इंतहाई सख्तगीर है, मीडिया के हवाले से, अपोजिशन जमातों के हवाले से और अदलिया के हवाले से। यानी वो कोई भी इख्तिलाफ राय उन्होंने कबूल नहीं किया। आप अंदाजा लगाइए कि 1996 से लेके अब तक मजमूई तौर पे हसीना वाजिद या अवामी लीग बरसर इक़्तिदार रही है तकरीबन 18 बरस। 1996 से 2001 और 2009 से अब तक हसीना वाजिद साहिबा मुसलसल वहाँ की वज़ीर आज़म है। एक अलबत्ता उन्होंने ये अच्छा किया कि मुकम्मल जो तवज्जो थी वो टेक्सटाइल्स को और दूसरी इंडस्ट्री को फरोग देने पे रही, जिसकी वजह से टकर जो करेंसी है उनकी, उसकी सूरत हाल भी बेहतर है और टेक्सटाइल यानी गारमेंट्स में उन्होंने काफी तरक्की की है। हाँ, अलबत्ता अगर पाकिस्तान जैसे मसाइल का सामना करना पड़ता है, यानी 1971 से हम मुसलसल बहरानों का शिकार हैं। 1977 का मार्शल लॉ, 1979 में सोवियत यूनियन का अफगानिस्तान पे कब्जा, 1986 में सियाचिन पे भारत का कब्जा, भारत के साथ हमारा मुसलसल कश्मीर पे एक तनाज़ा चले आ रहा है। फिर 2001 में अफगानिस्तान में जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग शुरू हुई, उसमें फिर पाकिस्तान मुलविस हुआ। तो यानी आप देखिए कि मुसलसल 35-40 वर्षों से पाकिस्तान एक तरफ बैन अक़वामी जो सियासत का एक उसमें जुज़्व रहा है, बड़ी ताकतों की आपस की चपकलिश की वजह से, दूसरी तरफ बिलाशुबा हमारे दाखिली बहरान रहे हैं। मुसलसल फौजी और सिविल हुकूमतों की पॉलिसियां भी इस सूरत हाल का सबब बनी हैं। अलबत्ता ये मैं बिल्कुल वाज़ेह हूँ इस बात पे कि मुअर्रिख जब भी पाकिस्तान, बांग्लादेश, भारत का मुवाजना करेगा तो इन तीनों मुल्कों के मारूजी हालात का भी जरूर जायजा लेगा, जिसकी वजह से इन तीनों मुल्कों की इक्तिसादी तरक्की की ट्रेजेक्टरी मुख्तलिफ रही है।
اچھا، اس پہ کچھ اور اعداد و شمار بھی میرے پاس تھے امتیاز صاحب، تو وہ چونکہ وقت ہے ہمارے پاس تو میں چاہوں گی کہ وہ بھی شیئر کر لیں اگر آپ اس کے اوپر کامنٹ بھی کرنا چاہیں. تو ایک تو یہ کہ بنگلہ دیش اس وقت جو آئی ٹی کا شعبہ ہے اس میں 6 لاکھ فری لانسر آئی ٹی پروفیشنلز کے ساتھ دنیا میں پہلے نمبر پر ہے. اور بنگلہ دیش یہ جو ٹیکنالوجی ہے یہ بنگلہ دیش کو عالمی معیشت میں جگہ بنانے میں بھرپور جو ہے وہ معاونت فراہم کر رہی ہے، جس کی وجہ سے انویسٹرز جو ہیں دنیا بھر کے جو سرمایہ کار ہیں ان کا رخ جو ہے وہ ڈھاکہ کی طرف ہو چکا ہے، کیونکہ وہاں 100 خصوصی اکنامک زونز جو ہیں وہ بنائے جا رہے ہیں. اور اس سے جو انویسٹرز ہیں ان کو انکریج کرنے کے لیے جو بھاری ٹیکسز ہیں ان میں غیر معمولی سہولت دینے کے منصوبے جو ہیں وہ بھی اس وقت قابل عمل ہیں. اس کے علاوہ جو بنگلہ دیش کی گارمنٹ ایکسپورٹس ہیں امتیاز صاحب، اس میں سالانہ 16% کی شرح سے اضافہ ہو رہا ہے. تو یہ آپ دیکھیں نا کہ کیا یہ جو ہم تمام حالات بتاتے ہیں یا ہمیں اتنے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو اتنا زیادہ فرق بڑھتا جا رہا ہے یہ جسٹیفائڈ ہے کہ ہم ان تمام مسائل کو وجہ بنا لیں اس کی؟ دیکھیے، میں تو سمجھتا ہوں کہ جس طرح سنگولر فوکس حسینہ واجد صاحبہ نے اقتصادی ترقی پہ رکھا ہوا ہے، ایک چارٹر ہے، اس میں انہوں نے کسی کی پرواہ نہیں کی. اپنے جو دفاعی امور ہیں، خارجہ امور ہیں، اس پہ انہوں نے توجہ نہیں دی، سمجھے کہ وہ بھارت کے حوالے کیے ہوئے ہیں. اقتصادی صورتحال پہ وہ مکمل طور پہ ان کے اپنے کنٹرول میں، حالانکہ ان کے اوپر بھی کرپشن کے بڑے الزامات لگے ہیں، ان کے بیٹے جو کہ باہر رہتے ہیں ملک سے، لیکن کافی حد تک وہ ان کی انوالومنٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو مل بیٹھ کے ایک میثاق اقتصادیات، میثاق معیشت پہ اتفاق رائے کرنا پڑے گا. ایک ایسا میثاق، ایسا چارٹر جس کے تحت وہ اس بات پہ اتفاق کریں گے اور عزم کا اظہار کریں گے کہ کسی بھی حکومت کی شروع کی ہوئی اقتصادی پالیسی یا پروجیکٹ کو تہ و بالا نہیں کیا جائے گا جس طرح ماضی میں ہوتا رہا ہے. اور یہ کہ معاشی منصوبوں کو کسی بھی ایک شخصیت کے، کسی بھی ایک سیاسی جماعت کی خواہشات کے تابع نہیں کیا جائے گا. اگر یہ ہو گیا، یعنی ہم نے داخلی سیاست کو ہمارے اقتصادی مسائل سے علیحدہ کر دیا، تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ پاکستان بنگلہ دیش یا بھارت کی طرح دن دوگنی اور رات چوگنی ترقی نہ کر سکے. امتیاز صاحب، ابھی تو سوال ہم یہ اٹھا رہے ہیں نا کہ اگر ایسا ہو گیا، یعنی کہ ابھی آغاز بھی اس سفر کا جو ہے وہ ہم اس طرح سے نہیں کر پائے ہیں. امید تو یہ ہے کہ اللہ کرے کہ یہ سفر، اس کا آغاز کم از کم ہو جائے تاکہ پھر ترقی کی اس چارہ پہ ہم آگے بڑھ سکیں. جی بلا شبہ، کہتے ہیں پیوستہ شجر سے امیدیں بہار رکھ. ہمیں امید کرنی چاہیے کہ اس وقت ہمارے سیاستدان، ہماری فوج، ہمارے اعلیٰ عدلیہ، وہ تمام اس بات کا احساس کر رہے ہیں کہ پاکستان کی بقا پاکستان کی اقتصادی ترقی میں ہے، اور اقتصادی ترقی اسی صورت میں ہوگی جب تمام سٹیک ہولڈرز اپنے اپنے حصے کے کام کرتے رہیں گے. یہ نہ ہو کہ انتظامیہ ہماری ایک پروجیکٹ شروع کرے اور اس کے اوپر عدلیہ آ کے کوئی قدغن لگا دے، یا فوج کوئی کام کرے اور اس کے اوپر پھر کوئی قدغن آ جائے انتظامیہ کی طرف سے یا عدلیہ کی طرف سے. ایک دوسرے کے معاملات میں دخل اندازی کی بجائے ایک دوسرے کو فیسیلیٹیٹ کریں. اور دیکھیے، پاکستان کی اقتصادی ترقی ہوگی تو تمام ادارے بھی پھلیں گے پھولیں گے، عوام کا بھی اس میں بھلا ہوگا. تو میں امید یہی کرتا ہوں کہ آنے والے مہینوں میں، سالوں میں اس امر پہ شاید کوئی پیش رفت ہو جائے کہ دونوں تمام سٹیک ہولڈرز کسی ایک میثاق پہ، ایک ایسے چارٹر پہ آمادہ ہو جائیں، اتفاق کر لیں، جس سے پاکستان کی صنعتی ترقی کی، اقتصادی ترقی کی راہ میں حائل بیوروکریٹک رکاوٹیں اور پروسیجرل رکاوٹیں دور ہو سکیں. اور دلچسپ بات یہ ہے امتیاز صاحب کہ یہ جو سب کامیابیاں بنگلہ دیش کو حاصل ہوئی ہیں یہ اس حالت میں ہوئی ہے جب انہیں خطرناک ترین موسمیاتی تبدیلیوں کے ساتھ ساتھ جو شدید ترین سیلابوں اور سمندر کی بڑھتی ہوئی سطح کا چیلنج جو ہے وہ درپیش ہے. جبکہ پاکستان دنیا کی بہترین جو پیداواری صلاحیت کی زمین ہے پاکستان کے پاس ہے. ہماری کپاس، دیگر زرعی جو اجناس ہیں ان کی پیداوار جو ہے وہ اس کے باوجود مسلسل پاکستان میں کم ہو رہی ہے. پھر ہماری جو غریب باصلاحیت خواتین ہیں وہ انفارچونیٹلی گھروں تک محدود ہیں.
ان کے ہنر کو بڑے صنعتی یونٹس تک جو ہے وہ اس طرح سے نہیں پہنچایا جا سکا تاکہ یہ بڑے لیول کے اوپر جو ہے وہ خدمات دے سکتی. تو میرے خیال میں ہم امید کرتے ہیں کہ اس وقت ملک کی تاریخ میں یہ بھی بڑی خوش آئند بات ہے کہ تمام جو ادارے ہیں وہ ایک ہی پیج پہ ہیں, اور اللہ کرے کہ آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں کہ یہ ترقی کا سفر ہے وہ پاکستان میں بھی بڑی تیزی سے شروع ہو جائے تاکہ ہم اپنی منزل کی طرف بڑھ سکیں. ایک بریک مجھے لینا ہے ناظرین, بریک کے بعد ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے کووڈ-19 کی, جس کی وجہ سے بہت سارے جو ادارے ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں, لیکن ان میں خاص طور پہ جو ایجوکیشن ہے اس کے اوپر کیا اثر پڑا, اس پہ بات کریں گے. ایک بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں مضبوط قوت مدافعت انتہائی اہم ہے. یہ ہیں کچھ ایسی غذائیں جو ہماری قوت مدافعت بہتر بنانے میں بے حد مفید ہیں. غذا میں دہی کا استعمال قوت مدافعت بڑھاتا ہے. اس میں وٹامن ڈی کی پائے جانے والی مقدار ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہے. قہوے میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس قوت مدافعت بہتر کرنے میں انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں. مرغی کا گوشت وٹامن B6 کا ذریعہ ہوتا ہے. نہ صرف خون کے ذرات پیدا کرنے بلکہ ہڈیوں کے لیے بھی مفید ہے. ویلکم بیک. ناظرین, کووڈ-19 کی وجہ سے جہاں دیگر ویسے تو پوری دنیا میں مختلف ایریاز جو ہیں وہ ان کے اوپر بہت برے اثرات مرتب ہوئے ہیں, وہی جو ایجوکیشن کا ایریا ہے اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ, کیونکہ ظاہر اسکولز بھی بند ہیں, کالجز یونیورسٹیز بند ہیں, اسٹوڈنٹس جا نہیں پا رہے ہیں, آن لائن کلاسز ہو رہی ہیں, گھروں سے تعلیم کا سلسلہ جاری ہے, لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے کہ جو ایک ماحول ہوتا ہے تعلیم کا وہ اس طرح سے نہیں مل رہا. تو ظاہر ہے اس میں بہت زیادہ گیپ جو ہے وہ آ رہا ہے. اسی کے اوپر ہم بات کریں گے. امتیاز صاحب, یہ کس طرح سے اس گیپ کو کیسے فل کیا جائے گا, کیونکہ ابھی تو ظاہر ہے کہ جب تک یہ بڑا انپریڈکٹڈ ہے, انپریڈکٹیبل ہے, کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ کب تک اسی طرح سے اسکولز, کالجز, یونیورسٹیز بند رہیں گے. چلے اسکولز کا جو حرج ہے وہ تو کسی حد تک ماں باپ بھی جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے جو اسکول لیول کے بچے ہوتے ہیں ان کو کچھ نہ کچھ تھوڑا سا ہیلپ آؤٹ کر دیتے ہیں, لیکن جو ہائر لیول کی جو ایجوکیشن ہے اس کے لیے تو بہت زیادہ مشکل ہے کہ گھر پہ بیٹھ کر اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اپنی تعلیم جاری رکھ سکیں. دیکھیے, پاکستان کے لیے یہ ایک اور بحران پیدا ہو گیا ہے. پاکستان میں معیار تعلیم پہلے ہی دگرگوں ہے, کوئی قابل رشک قطن نہیں ہے, اور جب سے پھر کورونا کا سلسلہ شروع ہوا اور تمام یونیورسٹیز اور تعلیمی اداروں نے آن لائن تعلیم کا سلسلہ شروع کیا, تو اس میں جو ہماری بات چیت ہوئی مختلف اداروں کے پروفیسروں سے اور 2-3 وائس چانسلر کے ساتھ, ان کا یہ کہنا تھا کہ ابتدا میں تو لوگوں نے آنا شروع کیا, آن لائن آ جاتے تھے, لیکن اس میں بھی مسائل تھے. ایک یہ کہ تمام اسٹوڈنٹس کے پاس ضروری نہیں ہے کہ انٹرنیٹ کی فیسلٹی موجود ہو. تمام اسٹوڈنٹس کے پاس گھر پہ کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ موجود نہیں ہے. ہو سکتا ہے 50-60% کے پاس ہو, لیکن جو 50-60% لوگ جن کے پاس انٹرنیٹ اور کمپیوٹر اویلیبل بھی تھا, انہوں نے شروع میں تو بڑا سرگرمی کا مظاہرہ کیا, آن لائن آ کے لیکچرز انہوں نے سنے, لیکن بعد میں ہمیں بتایا گیا کہ مشکل سے 15-20% کے قریب لوگ آن لائن آتے تھے لیکچر سننے کے لیے یا اسائنمنٹ کے لیے. تو وہ تمام تعلیمی اداروں کو یہ بھی 2 مہینے تقریباً لگے یہ سمجھنے میں کہ اب انہیں کیا لائے عمل اختیار کرنا چاہیے. اس کے بعد انہوں نے پھر لوگوں کو, تمام اسٹوڈنٹس کو اس امر کا پابند کیا ہے کہ جب تک وہ یقینی نہیں بنے, جب تک وہ آن لائن نہیں آئیں گے اور آن لائن مسلسل موجود نہیں رہیں گے, اور ساتھ ہی جب تک وہ آن لائن آ کے جو اسائنمنٹس ہیں وہ ان سے متعلق سوال جواب نہیں کریں گے, اس وقت تک ان کا جو کریڈٹ ہے ان کو نہیں دیا جائے گا. آپ کو معلوم ہے
خاص طور پہ یونیورسٹیز میں کریڈٹ کا نظام ہوتا ہے، تو کچھ انہوں نے سختی شروع کی، لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں کہ کوئی 50-60% ہمارا نظام معیار تعلیم ضرور متاثر ہوگا، خاص طور پہ اسکولوں میں، دیہی علاقوں میں. آپ لاہور، اسلام آباد، پشاور، کراچی کے جو مراکز ہیں، وسطی شہر، وہاں سے جب نکل جاتے ہیں، جو ہی دیہی علاقوں کی طرف جاتے ہیں، تو پھر بہت سارے مسائل شروع ہو گئے. آپ کو معلوم ہے خاص طور پہ سرکاری اسکول جہاں جہاں بھی ہیں ان کا پہلے ہی برا حال ہے، اور تو ان کے اسٹوڈنٹس کیسے وہ آن لائن آ کے اپنا درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھیں گے. یہ ایک بڑی گمبھیر صورتحال ہے. اس کی وجہ سے نہ صرف ہمارے وزیر اعظم نے انڈیا دیا کہ محدود انداز میں درس و تدریس کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا جائے، بلکہ برطانیہ میں، کینیڈا میں اور کچھ اور یورپی ملکوں میں بشمول ہنگری کے اب دوبارہ درس و تدریس کا سلسلہ بڑے ایک محدود پیمانے پہ شروع ہو رہا ہے، کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ جس طرح معیشت کا دروازہ کھولے بغیر بہت مشکل ہوگا عام لوگوں کا سروائیول، اسی طرح اسکول، تعلیمی ادارے بند رہنے سے ان کی آئندہ کی نسلوں کا جو معیار ہے تعلیم کا وہ شدید طور پہ متاثر ہوگا. تو لہذا بھلے 2-3 گھنٹے کے لیے اسٹوڈنٹس اپنے تعلیمی اداروں میں آئیں، لیکن آئیں ضرور. ہو سکتا ہے اب ہم شفٹوں میں اس کا کام شروع ہو جائے کہ 4-4، 5-5 گھنٹے کی 3 شفٹیں دن میں لگا کے اسٹوڈنٹس کو مختلف گروپوں میں تقسیم کر دیا جائے. تو یہ ہمیں ہنگامی طور پہ اس حوالے سے اقدامات کرنے ہوں گے، ورنہ مسجد گر جائے گا. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے جو فیبرری سے ہم فیس کر رہے ہیں، صرف ہم نہیں پوری دنیا فیس کر رہی ہے، تو کوئی ایسا میکینزم جو ہے کم از کم اس کے اوپر سوچ بچاری شروع ہو جائے کہ کوئی اور آلٹرنیٹو، کوئی اور طریقہ کار جس کے ذریعے جو ٹیکنالوجی ہے اس کو کچھ بہتر کیا جائے اور وہ عام لوگوں تک بھی پہنچائی جائے. کچھ اس طرح کی چیزوں کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ گورنمنٹ کو اب سوچنا چاہیے، اس پہ بھی کام کرنا چاہیے؟ دیکھیے، ممکن ہے حکومت سوچ رہی ہو اس حوالے سے، جو چونکہ تعلیم آپ کو معلوم ہے ایک صوبائی سبجیکٹ ہے اور چاروں صوبوں میں مجھے یقین ہے کہ وزراء اعلیٰ اس حوالے سے سوچ بچار میں مصروف ہوں گے تعلیمی اداروں کے سربراہوں کے ساتھ. پروونشل ہائر ایجوکیشن کمیشنز بھی ہیں اور اسی طرح وزارت بھی ہے صوبے میں بھی، مرکز میں بھی. تو مل ملا کے ہائر ایجوکیشن کمیشن جو کہ اسلام آباد میں ہے اس کے ساتھ صلاح مشورے کا سلسلہ جاری ہے. لیکن ابھی ایک اور اقتصادی مالی بحران بھی پیدا ہو گیا ہے تمام یونیورسٹیز کے لیے. ہائر ایجوکیشن کمیشن کے کچھ فنڈز میں کٹوتی کی گئی ہے حالیہ بجٹ میں، تو یہ ایک اور مشکل آڑے آ گئی ہے. البتہ صلاح مشورے کا سلسلہ ضرور جاری ہے اس موضوع پہ کہ کس طرح ٹیکنالوجی کے عدم دستیابی کی صورت میں، چونکہ تمام لوگوں کو یہ سہولت میسر نہیں ہے، تو کس طرح اس کمی پہ قابو پایا جائے اور فزیکل سیشنز کا آغاز کیا جائے. اب کب ہوتا ہے اس کا آغاز، کتنی جلدی ہو سکتا ہے، کیونکہ ابھی تو سمجھے کہ گرمی کی چھٹیاں چل رہی ہیں جو کہ مارچ سے چل رہی ہیں. اب کچھ وہ طویل دورانیہ ہو گیا چھٹیوں کا بھی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگلے 5-6 ہفتوں کے اندر اندر تمام تعلیمی اداروں کو، خاص طور پہ صوبائی حکومتوں کو، ہائر ایجوکیشن جو کمیشن کے جو اتھارٹیز ہیں ان کو بھی اس حوالے سے مل جل کے کوئی مشترکہ عمل اختیار کرنا ہوگا. ٹھیک ہے، اور ہم چونکہ جانتے ہیں کہ اتنا بڑا چیلنج ہے خاص طور پہ پاکستان جیسے ملک کے لیے جہاں پر جو وسائل ہیں وہ محدود ہیں، اور پہلے ہی جہاں پہ جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے اس کے پر بہت سارے سوالات جو اٹھائے جاتے ہیں، اور پھر اب یہ اس میں کووڈ-19 کا اتنا بڑا مسئلہ جس کی وجہ سے بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو گھروں تک محدود ہونا پڑا ہے اور وہ کالجز، یونیورسٹیز اور اسکولز جا ہی نہیں پا رہے. تو پھر یہ جو تعلیم کا اتنا بڑا جو گیپ آ گیا ہے اس کو کیسے فل کریں گے؟ اس کے لیے جو سب سے زیادہ اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ حکومت کے ساتھ ساتھ جو دیگر جو ہمارے تعلیمی جو ایکسپرٹ
एक्सपर्ट्स, एजुकेशनल एक्सपर्ट्स हैं, वो भी इसके ऊपर गवर्नमेंट को सपोर्ट करें। हमारी जो अपोजिशन है वो भी मिल बैठकर गवर्नमेंट के साथ इन तमाम मामलात के ऊपर जो है वो मुशावरत करें, और अगर उनके पास कोई सजेशंस हैं तो वो भी गवर्नमेंट को दें, ताकि मजमूई तौर पर पूरे मुल्क का सोचा जाए। और इस वक्त ये वक्त नहीं है कि सिर्फ अपनी अपनी बात की जाए या इंडिविजुअल लेवल के ऊपर अपनी अपना जो है वो सोचा जाए, बल्कि कलेक्टिव लेवल के ऊपर हमें अपने मुल्क का और अपनी कौम का सोचना होगा, तभी इन मामलात से, इन मुश्किलात से हम निबर्द आजमा हो सकेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त जो है वो खत्म होने वाला है, लेकिन उससे पहले हमारे पास एक बड़ी इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंस्पिरेशनल एक वीडियो है जो मैं चाहूंगी कि आपके साथ शेयर करूं, और इसमें मैं चाहूंगी जुनैद कि अगर आप ये वीडियो प्ले कर दें तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये दो एथलीट्स दिखाए जा रहे हैं। इम्तियाज साहब, आपने भी ये वीडियो देखी है, मैं चाहूंगी कि आप भी इस पे कमेंट कीजिए। ये एक कीनियन एथलीट है, एबल मुताई इसका नाम है, जो ब्लैक है, और जो दूसरा इवन फर्नांडिस है, ये स्पेनिश एथलीट है। और इसमें दिखाया जा रहा है कि जो कीनियन एथलीट है वो जीत रहा है, वो आगे है, लेकिन गलती से वो जहां पर ये रेस एंड होती है उससे पहले ही रुक जाता है। उसका अंदाजा कुछ गलत हो जाता है, वो समझता है कि यहीं तक शायद ये रेस थी, वो वहीं पे रुकने लगता है। लेकिन जो उससे पीछे जो स्पेनिश एथलीट है वो उसको समझ आ जाती है सारी बात की, और वो इसको आगे तक लेके जाता है, बजाय इसके कि वो खुद आगे निकल जाता, जीत जाता। लेकिन उसने उसको ये मार्जिन दिया क्योंकि वो उससे आगे था, ताकि यही जो कीनियन बाशिंदा है ये जीत सके। तो ये इस पे आप क्या कहेंगे, क्योंकि उसके बाद उससे पूछा गया जब ये सवाल कि तुम भी तो जीत सकते थे, तो उसने बड़ा ही जबरदस्त जवाब दिया। उसने कहा कि फिर मैं जस्टिफाइड ना होता, मैं अपने आप को कैसे इत्मीनान देता, क्योंकि मैं जीत नहीं रहा था, जीत उसकी बनती थी तो उसी को मिलनी चाहिए थी। इम्तियाज साहब, would you like to have a comment? देखिए, इसमें सबके लिए बड़ा सबक है कि दूसरों के कंधों के ऊपर से जाके आप कामयाबी हासिल करने की कोशिश ना करें, क्योंकि वो कामयाबी नहीं होती, हाँ। बल्कि धोखा होता है। इसमें इंतहाई शानदार स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा किया, उसके साथ साथ एक ईमानदारी का और अपने उसके शऊर का एक तकाजा था। उसने ये बताया कि अगर मैं उससे आगे चला भी जाता तो उसमें मेरा क्या कमाल था, लिहाजा मैं ऐसी कामयाबी कामयाबी का सेहरा अपने सर नहीं बांधना चाहता था जो जिसका मैं हकदार ही नहीं था, क्योंकि वो तो कीनियन एथलीट गलतफहमी की वजह समझा कि शायद हमारी फिनिशिंग लाइन खत्म हो गई है, वहीं ठहर गया। हाँ। तो मेरा ख्याल है सबके लिए सबक है कि आप जिंदगी गुजारें, ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ गुजारें, और जो इस तरह से आपको जो कामयाबी मिलती है उसका मजा ही कुछ और होता है। इसमें तरबियत का जो आंसर है वो भी बड़ा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि जब जर्नलिस्ट ने उससे सवाल किया तो उसने ये कहा कि माई ड्रीम इज दैट सम डे वी कैन हैव अ काइंड ऑफ कम्युनिटी लाइफ, और साथ में उसने ये भी कहा कि अगर मैं गलत तरीके से जीत भी जाता तो व्हाट वुड माई मॉम थिंक ऑफ दैट, मेरी माँ इस बारे में क्या कहती। यानी कि उसकी तरबियत ऐसी की गई थी कि उसको सही और गलत जो है उसका एहसास कराया गया था और उसकी तरबियत दी गई थी, उसे बताया गया था, और इसी वजह से उसको ये भी खौफ था कि अगर मैं गलत करूंगा तो इस पर मेरी माँ जो है वो जाहिर एतराज करेगी। तो ये एक बहुत बड़ा सबक है इस वीडियो के अंदर हमारे बच्चों के लिए, हम सब के लिए, कि आप शॉर्टकट्स अख्तियार करके अगर आप कहीं पहुंच भी जाते हैं तो मेरे ख्याल में इत्मीनान कल्ब जो है वो इंसान को हासिल नहीं हो सकता। इसी पॉजिटिव नोट पर प्रोग्राम को खत्म करते हैं। इम्तियाज गुल साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, मिशेल बुखारी को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह अगले हफ्ते आपसे मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़। मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें।
बहरिया ग्रीन लो कॉस्ट स्कीम बहरिया टाउन कराची में 75 गज के महदूद लो कॉस्ट रेजिडेंशियल प्लॉट्स पर ग्राउंड प्लस 2 स्टोरी 4 बेड का अपने ख्वाबों का घर तामीर करें। हैरत अंगेज कम कीमत 16,75,000 रुपए में, बुकिंग सिर्फ 2,95,000 में, कब्जा 3 साल में और बकाया अदायगी वो भी 4 साल की आसान इकसात में। ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए डेडिकेटेड ओवरसीज ब्लॉक। बुकिंग फॉर्म्स बहरिया टाउन वेबसाइट से मुफ्त डाउनलोड करके बहरिया टाउन कराची, रावलपिंडी, पिशावर, लाहौर और नवाबशाह और इंटरनेशनल ऑफिसेज में बमा कैश, बैंक ड्राफ्ट या यूबीएल और एबीएल की मुल्क भर में किसी भी ब्रांच में जमा करवाएं। बुकिंग के लिए टोल फ्री नंबर 0800 00100 या हमारे लोकल और ओवरसीज ऑफिस से राब्ता करें।
दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को खत्म नहीं कर सकती। तेरी खुदी में अगर इनकलाब हो पैदा, अजब नहीं है कि ये चार सू बदल जाए।